स्पीकर पंजाब असम्बली मलिक अहमद खान लाहौर में तकरीब से खिताब कर रहे हैं। और हमारे पे जब इल्ज़ाम लगता है और सबूत भी नहीं दिया जाता और उसको बहाना बनाकर हमारी सॉवरेनिटी को ब्रीच किया जाता है, तो मैंने जैसे आपसे कहा कि मेरी ज़िंदगी का काबिल फ़ख्र तरीन लम्हा है जब पाकिस्तान ने अपनी दिफाही सलाहियत को दुनिया के सामने तस्लीम कराया, अपनी स्किल्स को, सुपीरियर स्किल्स को डिमॉन्स्ट्रेट किया। और इस एक बैटल में, इस पूरी वॉर के मुझे नहीं पता कि क्या जहते होंगी, लेकिन आज के दिन में खड़े मैं ये बात कहने में हक बजाने हूँ कि अफवाजे पाकिस्तान जिंदाबाद। उन्होंने बहुत ही शानदार तरीके के साथ, चाहे फिजाइया हो, चाहे बहरिया हो, चाहे बॉर्डर पे खड़े हमारे जवान हो, बड़ी शानदार हिम्मत के साथ उन्होंने इस मौके पर अपनी कौम का सर फख्र से बुलंद किया। मैं आप स्टूडेंट्स का भी, जो आप लोग आज एक नई इरा में हम जिंदा हैं, the way the youth has reacted to this, the way the youth have responded. Somebody was telling me, blame कर रहे थे कि जी ये नौजवान ऐसे करते हैं, ये नौजवान ये ज्यादती करते हैं, इन नौजवानों में तशक्कर का एहसास नहीं, इन नौजवानों में फलां चीज की कमी है। मैंने कहा होल्ड ऑन जेंटलमैन, आई हैव अ डिफरेंट आर्गुमेंट एंड आई से बिकॉज आई हैव बीन अमंगस्ट देम फॉर अ लॉन्ग टाइम, आई हैव बीन ड्रीमिंग बिग। नौजवान की आंख में बड़े ख्वाब होते हैं, नौजवान की आंख में दुनिया फतह करने के इरादे होते हैं। नौजवान ये समझता है कि मैं तरक्की की वो मनाजिल तय करूंगा जो मुझसे पहले किसी और ने नहीं की। नौजवान अपने आप को इकबाल का शाहीन भी तस्वर करता है और बैक वक्त नौजवान ये भी समझता है कि वो सलाहियतों का मंबा है। ये नौजवान की ख्वाहिशों को, नौजवान के इन ख्यालात किसी तौर पर भी मैं उनको ये नहीं कह सकता कि ये बागी हैं, या मैं ये नहीं कह सकता कि ये नौजवान गुमराह हैं, मैं उनको इंसल्ट नहीं कर सकता। मैं ये मानता हूं कि उस्तादों को भी ये सबक इन नौजवानों से आज मिलेगा, that how you have to come up to the committee of the world. And it is proving true. It is proving true. You have proven it in this war. This warfare, where it was fought, I don't know. How many destinations India hit, I don't know. Where I went, I was told that this happened. I was informed that this happened. Now there were two stories. The stories narrated by my youth, the world accepted them. That hate mongering, that false propaganda, all those lies on the other side, उसको दुनिया ने तस्लीम नहीं किया। आपके बताए बयानिया को तस्लीम किया गया। मैं ये समझता हूँ कि आपका इस कॉन्फ्रेंस में ये जो इंटरेस्ट मैंने देखा है आज, और डॉक्टर कयूम साहब, ये जो आपने आज इस कॉन्फ्रेंस का, 3 रोज़ा कॉन्फ्रेंस का एहतमाम किया है, इसका लेवल ऑफ इंटरेस्ट देख के, मुअज़्ज़ज़ वाइस चांसलर साहिबान की पार्टिसिपेशन देख के, आई कैन सी फ्यू फेसेस ऑफ द फैकल्टी, बड़े मुअज़्ज़ज़ उस्ताद कराम भी मौजूद हैं। आई एम श्योर कि आप इस कॉन्फ्रेंस के नतीजे में आप बड़ी एक अच्छी वर्किंग पेपर तैयार करेंगे जो कि रहनुमाई फराहम करेगा। और मैं आपके साथ एक ज़रूरी बात और भी करना चाहता हूँ, और मैं आपके सामने एडमिट करना चाहता हूँ। Recently, once we were being confronted with this AI challenge, so I had a conference in Punjab Assembly, a Commonwealth Parliamentary Association's conference. 2 regions were here. There were many countries. There were like 52 different speakers from different assemblies here. And suddenly one fact transpired to me. मेरे सामने ये हकीकत आश्कार हुई कि भाई मेरे एजेंडे में तो ये भी है कि AI को रेगुलेट करने के लॉज भी बनने हैं। आई वॉज टेकन अबैक। मैंने कहा मैं तो खुद एक बिल्कुल गैर तालीम याफ्ता आदमी हूँ, इस एतबार से मेरी तो डिग्री भी इस काम में मेरी मदद नहीं करेगी।
میں نے منگوایا, میں نے کہا مجھے وہ لسٹ لا کر دیں کہ جن اصحاب نے اس پر قانون سازی کرنی ہے ان میں سے کتنے لوگ ہیں جن کو ایکچولی پتہ ہے کہ اے آئی کیا ہے. اسمبلی میں بیٹھے اراکین, and I was taken aback. There was none, not a single one. یہ بڑی تشویش کی بات تھی کہ قانون جنہوں نے بنانا ہے ان کے پاس وہ سکل سیٹ اس قانون کو بنانے کا جب تک دیا نہیں جائے گا تب تک وہ سکل سیٹ اویلیبل نہیں ہے. تو سکل سیٹ ہیز ٹو بی امپارٹڈ. سکل سیٹ از ناٹ این آٹومیٹک تھنگ. یہ آپ کو پڑھایا جا سکتا ہے, سکھایا جا سکتا ہے, یہ خود بخود نہیں آ سکتا. تو یہ سکل سیٹ سیکھنا ایک لازمی عمل ہے. جیسے ڈاکٹر صاحب نے بات کی کہ جب آپ اپنی پروفیشنل لائف میں جائیں گے تو یونیورسٹی آپ کو پڑھائے گی, آپ کو سکھائے گی, لیکن جب آپ اس کے اوپر عمل کرنے کا وہ موقع آئے گا تو وہ آپ کی پروفیشنل لائف میں آپ کی اپنی ایبلٹی ہوگی. میں نے آپ کو یہ ایگزامپل کوٹ کی ہے. آئی ہیو لا گریجویٹس ان پنجاب اسمبلی, آئی ہیو بیچلر آف آرٹس, آئی ہیو گاٹ ماسٹرز ان فلاسفی, آئی ہیو گاٹ ریلیجیس اسکالرز دیر, آئی ہیو گاٹ ڈاکٹرز, انجینئرز, ایوری بڈی از دیر. بٹ سڈنلی دس از اے نیو, یہ ایک نئی دنیا ہے. تو میں نے پھر ان سے کہا کہ مجھے کسی پریسٹیجیس یونیورسٹی کے ساتھ کوئی معاہدہ کر کے دے جو ہم ممبرز کو یہ پڑھائیں, بتائیں کہ اے آئی کا ریگولیشن ضروری کیوں ہے یا کیوں ضروری نہیں ہے. اگر اے آئی کی ایک ریگولیٹری رجیم بننی ہے تو اس کے بنانے کے لیے کون سے چیلنجز ہیں, ان کو دیکھیں کہ آپ اس کو ایک لیگل فریم ورک میں لانے کے لیے کن وجوہات کی بنیاد پر کریں گے. اٹ شوڈ ناٹ بی اے کیس آف جسٹ سیئنگ اے یس اینڈ نو. یہ آپ کو پہلے ایک معاہدہ کر کے کہیں سے اسکل سیٹ ان تک لے کر آئیں. آپ جو نوجوان یہاں پر موجود ہیں, آپ اس بات سے خوش قسمت لوگ ہیں کہ آپ کے پاس آج یہ وقت بھی ہے اور موقع بھی ہے کہ آپ اس اسکل سیٹ کو سیکھیں. May it be health, may it be education, may it be legislation, may it be solid waste management. میں گورنمنٹ سائڈ سے بات کر رہا ہوں. May it be anything. آپ انجینئرنگ کوئی بھی چیز دنیا میں اس کے بعد اس کی ٹرانسفارمیشن, اس کا رستہ یہ اسکل سیٹ کے ساتھ وابستہ ہے. تو میری ڈاکٹر صاحب, ڈاکٹر قیوم چودھری آپ کو, ڈاکٹر محمد علی صاحب آپ کو, میں سمجھتا ہوں کہ یہ آپ کا بڑا شاندار انیشیٹو ہے. اس کانفرنس کے ذریعے آپ کچھ حتمی تجاویز مرتب کریں گے جو نہ صرف ان طلباء کے لیے بلکہ پروفیشنلز کے لیے, گورننس کے ماڈل کے لیے بھی یہ ڈاکومنٹ جو آپ کا ہوگا اس سے ان کو معاونت ملے گی. میں آخر میں, بیکاز اٹ از اے ویری ڈیفیکلٹ, جو آپ کا یہ ہیومڈ لیول ہے کافی مشکل ہے, اس میں کافی آپ نے حوصلے کے ساتھ بیٹھ کے ساری تقاریر بھی سنی ہے. اینڈ نوئنگ دا فیکٹ, دا آنریبل اسپیکرز, دوز ہو کیم ہیئر, دے جسٹ ریسٹرکٹیڈ, انہوں نے اپنی بات کو بڑا مختصر بھی رکھا. تو میں بھی اس بات سے, کیونکہ آپ نے مجھے زیادہ موقع دیا ہے, میں آپ کا شکر گزار ہوں. میں سمجھتا ہوں میرے لیے یہ بات باعث اعزاز ہے کہ میں اس اگست فورم پہ اس پنجاب یونیورسٹی میں, جو کہ ہم سب میں سے بہت سو کی مادر علمی بھی ہے, یہاں سے ہم نے بہت کچھ سیکھا ہے. گو آئی ہیو ناٹ بین اے اسٹوڈنٹ ہیئر بٹ آئی ہیو بین associated with this institution for a long time. I have been teaching here, I have been coming to law school. میں یہاں کر پڑھاتا بھی کسی وقت میں رہا ہوں. I have a certain set of کچھ نہ کچھ وابستگی میری رہی. تو میرے لیے یہ بات باعث اعزاز ہے کہ میں آپ سے مخاطب ہوں, اور میں یہ امید رکھتا ہوں کہ آپ سب لوگ اس فیوچر ویژن کی اس کانفرنس میں اپنی پریکٹیکل کنٹریبیوشن بھی دیں گے. Thank you very much, ladies and gentlemen.